الحمد اللہ نبی فعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم چار احادیث انشاءاللہ نوٹ کر لیں آپ لوگ ٹھیک ہے پہلی حدیث صحیح بخاری کی ہے اور صحیح مسلم کے اندر بھی موجود ہے یعنی بخاری مسلم کی متفق علی حدیث ہے ان عبد بن مسعود رضی اللہ عنہ الطنبی صلی اللہ علیہ وسلم ضم ذنب اعظم قال اللہ تجعل لله ندن وهو خلقک حضرت عبد بن عبد اللہ بن رضی اللہ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ میں نے پوچھا سرتاج رسول پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ ایو ضم بن اعظم و اند اللہ کہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے عظیم گناہ کون سا ہے سب سے بھاری جرم سب سے بڑا گناہ سب سے بڑی برائی کون سی ہے اللہ کے نزدیک آپ نے ارشاد فرمایا کہ انتج اللہ اللہ ہی ندن و خلقک سب سے باری گناہ اللہ کے پاس سب سے باری جرم یہ ہے اللہ تعالیٰ کے پاس کہ تم اللہ کے ساتھ کسی اور کو اللہ جیسا مقرر کر دو ند ند کہتے ہیں ہم ہمسر اللہ جیسا کوئی اور بنانا یعنی شریک بنا لینا کہ تم اللہ کے ساتھ کسی کو شریک مقرر کر لو وہ ہوا خل کا کھانا کہ اس اللہ نے تمہیں پیدا کیا ہے تو تم اپنے خالق کے ساتھ شرک کرو کوئی شریک اس جیسا ہمسر اس جیسا کوئی ند بنانے کی کوشش کرو شرک کرنے کی کوشش کرو وہ اللہ تمہارا خالق ہے تو یہ اللہ کے پاس سب سے بڑا جو ہے نا وہ ظلم ہے یہ سب سے بارت ظلم ہے یہ سب سے بڑا گناہ ہے کہ اللہ نے تمہیں پیدا کیا پھر بھی تم جو ہے وہ اس کے ساتھ شرک کرو اگلی حدیث یہ روایت عبد رسود ہی کی ہے وہی اشاعت فرماتے ہیں اور بخاری کے اندر موجود ہے کہ نبی علی صلاحۃۃ وسلام نے اشاط فرمایا من مات ون دا خلنار کہ جو شخص اس حال میں مرا کہ وہ اللہ کے ساتھ اوروں کو پکارتا تھا وہ مندون اللہ ندن وہ پکارتا تھا اوروں کو اللہ جیسا سمجھتے ہوئے یا اللہ کے ساتھ شریک مقرر کرتے ہوئے یعنی اوروں کو بھی اللہ کا شریک مقرر کرتے ہوئے یا اللہ کا شریک سمجھتے ہوئے یعنی وہی وسیلِ واسطے کا شرک کہ اللہ کے ساتھ اوروں کو بھی پکارتا تھا جس انسان کو اس حالت میں موت آئی کہ اللہ کے علاوہ اوروں کو پکارا کرتا تھا دخل النار وہ جہنم میں جائے گا کیونکہ یہ شرک اکبر میں سے آتا ہے کہ اللہ کے علاوہ کسی اور کو پکارا جائے کسی اور سے مدد طلب کی جائے کسی اور سے دعا کی جائے تو یہ بہت بڑا جو ہے نا وہ بھاری جرم ہے اور یہ شرک اکبر میں سے ہے تو دخل النار وہ جہنم میں جائے گا یا جہنم میں گیا وہ اسی طرح صحیح مسلم کے اندر ایک حدیث ہے اور اس کے راغوی ہیں سیدنا جابع بن عبداللہ رضی اللہ عنہ وہ ارشاد فرماتے ہیں کہ کالا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من لقی اللہ یوشرکب ہی شعیع دخل الجنا ومن لکی یہو یشرک شرک و دخل النار کہ جس کو اس حالت میں موت آئی جس نے اللہ تعالیٰ جس نے اللہ تعالیٰ سے ملاقات کی اس طرح کہ اس نے اللہ کے ساتھ شرک نہیں کیا ہوگا اس نے اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک نہیں کیا ہوگا تو وہ جنت میں جائے گا وہ پکا جنتی ہے جس نے شرک نہیں کیا ہوگا توحید والا ہوگا ایمان موجود ہوگا تو وہ ضرور جنت میں جائے گا یہاں بھی اللہ تعالیٰ کی مشیت کے اوپر ہے اگر کچھ گناہ ہوں گے تو اس اللہ ویسے اپنی توحید کی برکت سے معاف فرما دے اگر اللہ چاہے تو کچھ لئے جہنم میں ڈالے لیکن وہ جنت میں ضرور جائے گا ٹھیک ہے اور جس نے اللہ تعالیٰ سے ملاقات کی اس طرح کہ اس نے شرک کیا ہوگا تو وہ جہنم میں جائے گا آخری حدیث ابن ماجہ کی روایت ہے ان اب دردر ضی اللہ کالا اوثانی خلیل صلی اللہ علیہ وسلمہ ابو ابو دلدر ارشاد فرماتے ہیں کہ میرے خلیل میرے دوست یعنی سرتاج رسل جناب ہمارے پیارے نبی سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے نصیحت کی مجھے نصیحت فرمائی مجھ سے کہا مجھے آپ نے پیغام دیا نصیحت کی مجھے کہ تین باتوں کی نصیحت فرمائی آپ نے ربو دردہ کو نبی علی صلاحۃۃ السلام نے تین باتوں کی نصیحت فرمائی آپ نے فرمایا اللہ تشرک بلّہ شعیٰ و ان کتعتا و حلکتا کہ یاد رکھنا میرے صحابی ابو و آپ یاد رکھیے گا کہ کبھی بھی اللہ کے ساتھ شرک نہیں کیجیے گا چاہے آپ کو قتل کر دیا جائے چاہے آپ کو جلا دیا جائے ایسے بھی اگر احوال آ جائیں کہ کوئی آپ کو جان کے در پہ ہو جائے اور زبردستی شرک کا حکم دیا جا رہا ہو یعنی اب کسی بھی حال میں اللہ کے ساتھ شرک نہ کرنا چاہے تمہیں جلا دیا جائے تمہیں چاہے مال دیا جائے چاہے تمہیں جتنی بھی تکلیفیں دی جائیں لیکن تم شرک نہ کرنا کبھی دوسری نصیحت فرمائی ولا تت رک سلاطن مکتوبتا متعمدن فمن تارہ کہا متعمدن فقط بری عطمن ذمہ اور کبھی بھی جان بوجھ کر کبھی بھی جانتے بوچھتے ہوئے بھی کبھی بھی نماز کو نہ چھوڑ دینا نماز ترک نہ کرنا جان بوچھ کے کبھی بھی ایسا نہ کرنا کہ نماز نہ پڑھو یاد رکھنا کہ جو جان بوچھ کے نماز نہیں پڑھتا نماز کو چھوڑ دیتا ہے اللہ تعالیٰ کا ذمہ اس سے اٹھ جاتا ہے یعنی اب اس کا جو بھی حال ہو اللہ کو اس کی کوئی پرواہی نہیں ہے اب انسان طالب ڈرے سوچے کہ اگر یہ ایک انسان کوئی ایک نماز بھی جان بوجھ کے نہ پڑھے تو اس کے اوپر کتنا عظیم یعنی کہ یہ وبال ہے یہ کہ اللہ کو اس کی کوئی پرواہ ہی نہیں ہے اس کو اللہ کی رحمت سے کوئی حصہ ہی نہیں ملے گا وہ اللہ کی زمان سے اللہ کی حفاظت سے اللہ کی رحمت سے نکل گیا اس کا جو بھی حال ہو اللہ کو اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے آخر نصیحت فرمائی ولا تشرب ولا تشرب الخمرہ فن مفتاح کل شر اور ہرگز شراب نہ پینا یعنی نشہ نہ کرنا کہ ہر نشہ جو ہے وہ شراب میں آ جاتا ہے ہر قسم کا نشہ حرام ہے تو نشہ نہ کرنا کہ جو نشہ ہے جو شراب ہے مفتاح کلی شر ہر برائی کی چابی ہے جب انسان نشے میں آ جاتا ہے پھر کچھ احساس ہی نہیں ہوتا کہ تو وہ نوز باللہ محرم رشتوں کے ساتھ بھی جو ہے نا بدکاری کر لے سے کیا احساس ہے اکثر ایسے معاملات جو نا اخباروں وغیرہ میں آتے ہیں کہ نشے کے اندر آ جاتا ہے انسان پھر تو وہ جانور رہے سے کچھ بھی نہیں پتہ ہے وہ کچھ بھی کر سکتا ہے وہ تو یہ نشہ ہر برائی کی ہر گناہ کی جو ہے نا چابی ہے یہ تو نشے سے بچنا کبھی بھی نشہ نہ کرنا چاہے کسی بھی قسم کا نشہ ہو اکثر ہمارے یہاں نا چھوٹی چھوٹی باتوں کو بہت ہلکا لے لیتے ہیں کہ یا دادا چھوٹے ہیں اس میں کیا ہے حالانکہ علماء کی اس بات کے اوپر جو ہے نا وہ باقاعدہ کتابیں لکھی گئی ہیں باقاعدہ دلائل کے ساتھ کہ جو چھوٹی چھوٹی چیزیں نا ہمارے معاشرے کے اندر جو چیز کو میں پوائنٹ آؤٹ کرنا چاہ رہا ہوں وہ کیا ہے کہ یہ جو پان سگریٹ نسوار گٹکے ماوہ مین پوری پتا نہیں کیا کیا نئے ناموں سے جو ہے نا یہ چیزیں یہ سب کی سب نجاست ہے گندگی ہے غلازت ہے یہ مومن کا کام نہیں ہے مومن تو ہمیشہ پاکیزہ ہوتا ہے پاکیزہ چیزیں کھاتا ہے برحال وہ ایک الگ موضوع ہے ہم تو یہاں عقیدے کی بات کر رہے ہیں تو آپ نے یہاں سیدنا ابو دردہ کو کیا نصیحت فرمائی کہ شرک نہ کرنا چاہے تمہیں مار دیا جائے قتل کر دیا جائے جلا دیا جائے اور کبھی بھی جان بوجھ کے نماز ترک نہ کرنا لہذا میں چاہیے کہ ہم ہم اپنی نمازوں کی حفاظت کریں اچھے طریقے سے نمازوں کی ادائیگی کریں نماز میں اللہ تعالیٰ سے ڈرے خوشی و خضو کے ساتھ اور اللہ تعالیٰ کی توحید کو اختیار کریں اور شرک سے بچیں اللہ بکت وفیقت فرمائیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ